نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم تمام تعریف و توصیف حمد و ثنا اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات پاک کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شش جہات بھی۔ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کے بعد آقا نامدار حبیب پروردگار نبی اکرم شفیع امم رسول محتشم نبی مکرم شفیع معظم نور مجسم اللہ کے پیارے امت کے سہارے حق کے محبوب دانائے غیوب مالک رقاب امم فخر عرب و عجم والی کون و مکان سیاح لا مکان سید انس و جان سرور لالا روحاں نیر تاباں سرنشین مہوشاں ماہ خوباں شہنشاہ حسینہ تتمہ دوراں سرخیل زہرہ جمالہ جلوہ صبح ازل نور ذات لم یزل باعث تخلیق دو عالم فخر آدم و بنی آدم محبوب آمنہ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار ناز میں ہدیہ درود و سلام پیش کرنے کے بعد اللہ رب العزت کی بارگاہ اقدس میں التجا ہے کہ وہ ہمارا یہاں پر آنا بیٹھنا اور سن سنا کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عظیم عطا فرمائے۔ یکم محرم الحرام چونکہ خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا یوم وصال ہے، تو اسی کی مناسبت سے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کے چند گوشے آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کا نام عمر ہے، آپ کی کنیت ابو حفص ہے اور آپ کا لقب فاروق اعظم ہے اور آپ کے باپ کا نام خطاب ہے۔ نویں پشت میں آپ کا سلسلہ نسب حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا ہے۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ آپ
مختلف صفات کے مالک ہیں۔ ابتدائے اسلام سے قبل، ابھی آپ اسلام کی دولت سے مشرف نہیں ہوئے، تو آپ کی طبیعت کچھ اور ہے، آپ پہلوانی کیا کرتے، لیکن جب آپ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تو پھر آپ کا مقام کچھ اور ہو گیا۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے جمیع صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے متعلق ہمارے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے۔ حضور نے فرمایا، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین۔ اے لوگو، اس بات کو غور سے سن لو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تم پر اے لوگو میری سنت اور میرے خلفاء راشدین کے طور طریقے لازم ہیں۔ یہ کوئی عام ہستی اس بات کو نہیں فرما رہی، بلکہ میرے اور آپ کے لجپال کریم آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ میری جو طور طریقے ہیں، میری جو سنت ہے، اس کو بھی لازم پکڑو، اس پر بھی عمل کرو۔ اور وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، میرے جو ہدایت یافتہ خلفاء ہیں، ان کی اتباع بھی، ان کی سنتوں کے اوپر چلنا، ان کے طور طریقوں پر چلنا، یہ بھی تمہارے اوپر لازم ہے۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی شان کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہم اس بات کو دیکھتے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے، اللہم اعز الاسلام بأحب العمرین، عمر بن ہشام او عمر بن الخطاب۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے اللہ، تو اسلام کو دو عمروں میں سے کسی ایک کے ساتھ عزت عطا فرما، جس کو تو پسند کرے، یا تو عمر بن ہشام کو یعنی ابو جہل کو تو اسلام کی دولت سے مالا مال کر دے، یا تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل، ان کا سینہ اسلام کے نور سے بھر دے۔ یہ دیکھیے کہ ایک مرید رسول ہوا کرتا ہے اور ایک مراد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مرید اور مراد کو ہم یوں بھی سمجھ سکتے ہیں، مرید وہ ہوتا ہے جو اپنے شیخ کا قصد کرتا ہے، اپنے شیخ کا ارادہ کرتا ہے، اور مراد وہ ہوتی ہے جس کا مرشد ارادہ کیا کرتا ہے۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہم کے علاوہ جتنے بھی صحابہ اکرام ہیں، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق یہ مرید رسول ہیں، حضرت عثمان غنی یہ مرید رسول ہیں، حضرت علی المرتضیٰ یہ مرید رسول ہیں، حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مرید رسول ہیں، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مرید رسول ہیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مرید رسول ہیں، حضرت انس بن مالک اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سب مرید رسول ہیں۔ جبکہ ایک ہستی صحابہ میں ایسی نظر آتی ہے جو مرید رسول نہیں بلکہ مراد رسول ہے، جو جنہوں نے نبی کا نہیں بلکہ نبی نے ان کا ارادہ کیا، وہ ہستی کوئی اور نہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہستی۔ اس بات کی وضاحت ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان سے ملتی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے اللہ، تو دو عمروں میں سے جس کو تو پسند کرتا ہے، اس کے دل کو ایمان کے نور سے بھر دے، تاکہ اس کی وجہ سے اسلام کو عزت نصیب ہو جائے۔ اور پھر کائنات نے دیکھا اس بات کو کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضور کا کے قتل کا ارادہ لیے اپنے گھر سے نکلتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے در دولت کی طرف بڑھتے ہیں، راستے میں جب ان کو کوئی شخص ملتا ہے، کہتا ہے کہ عمر بن خطاب، اپنے گلے میں تم نے تلوار حمائل کی ہوئی ہے، تم کس کا ارادہ کرتے ہو؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ
کہنے لگے کہ میں اس شخص کا ارادہ کرتا ہوں، اس محمد عربی کا ارادہ کرتا ہوں جس نے ہماری نسلوں کو تباہ کر دیا، نعوذ باللہ، جس نے ہمارے گھروں میں فساد برپا کر دیا، آج میں نعوذ باللہ ان کو قتل کر دوں گا، ان کی قتل کی وجہ سے میں جا رہا ہوں۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے در دولت پر پہنچے، دروازے پر دستک دی، صحابہ اکرام نے دیکھا اور گھبرا گئے کہ عمر آ رہا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کی، یا رسول اللہ، عمر آیا ہے، دروازہ کھولے یا نہ کھولے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دروازہ کھول دیا جائے۔ عمر بن خطاب جیسے ہی آگے بڑھتے ہیں، جا کر عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج میں آپ کا غلام بننے کے لیے آیا ہوں، آج میں آپ کا صحابی بننے کے لیے آیا ہوں۔ کیوں؟ اس اسلام کے پیچھے دراصل حضور کی اس دعا کا اثر موجود تھا جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کی۔ اور اگر ہم احادیث کو دیکھیں، حدیثوں میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان نمایاں طور پر موجود ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے اور حضور فرماتے ہیں کہ اے عمر، تم سب سے زیادہ کس سے محبت کرتے ہو؟ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، میں اپنی جان کو چھوڑ کر سب سے زیادہ میری ہر شے آپ سے محبت کرتی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے عمر، تیرا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک تم اپنی جان سے بھی بڑھ کر مجھ سے محبت نہ کرو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً کلمے کو بدلا، عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اب میں آپ کو اپنی جان سے بڑھ کر محبت کرتا ہوں۔ حضور نے فرمایا کہ اب تمہارا ایمان مکمل ہے۔ آج دیکھیں نا کہ ہمارے بارے میں اگر کوئی شہادت دے دے، آج ہمارے بارے میں کوئی گواہی دے دے کہ بھائی میری گارنٹی پر اس کو چھوڑ دیا جائے، یہ بندہ شریف النفس ہے، اس کو چھوڑ دیا جائے، یہ اس معاملے میں ملوث نہیں ہے، تو ہماری بات کا لوگ یقین کر لیتے ہیں۔ اگر آج کوئی مرشد اپنے مرید کے بارے میں یہ کہہ دے، کوئی باپ اپنے بیٹے کے بارے میں کہہ دے کہ میرا بیٹا ایسا کام نہیں کر سکتا، تو ہم مان جاتے ہیں کہ کیوں، گواہی بڑی تگڑی ہے، گواہی بڑی مضبوط سامنے آ گئی کہ باپ نے اپنے بیٹے کے بارے میں گواہی دے دی۔ آج یہاں پر باپ تو گواہی نہیں دے رہا، بلکہ یہاں پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمر بن خطاب کے ایمان کی گواہی دے رہے ہیں۔ فرمایا کہ اے عمر، تیرا ایمان مکمل ہے، تیرے ایمان کو کوئی ڈگمگا شے نہیں سکتی۔ اور آج ہمیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں چمگویاں کرنے کا کسی قسم کا کوئی حق نہیں۔ اور حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا علمی مقام کتنا ہے؟ آپ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بدولت اللہ رب العزت نے کتنے علم سے نوازا ہے؟ میرے اور آپ کے لجپال کریم آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، الحق ينطق على لسان عمر، کہ جو حق بات ہے وہ عمر کی زبان پر بولتی ہے، جتنا بھی حق ہے وہ عمر کی زبان سے نمودار ہوتا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری شان کو تاجدار کائنات نے یوں بیان فرمایا، حضور نے فرمایا، لو کانا نبی بعدی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی آنا ہوتا تو وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے، چونکہ میرے بعد نبوت کے دروازے کو بند کر دیا گیا، اب عمر بن خطاب نبی نہیں ہو سکتے۔ ایک فرضی مثال کے ذریعے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے شان عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیان کیا۔ اور تیسری حدیث پاک، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس راستے سے عمر بن خطاب گزر جاتے ہیں، وہاں سے شیطان گزرنے سے گھبراتا ہے۔ آج بھی جہاں پر عمر کا نام لے لیا جائے، جہاں پر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ذکر کر دیا جائے، وہاں پر شیطان آج بھی بھاگ جاتا ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو علم کتنا عطا کیا، اللہ رب العزت نے آپ کو علم کی دولت سے کتنا بہرور کیا۔ حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کے درمیان تشریف فرما ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا ایک خواب بیان کیا،
حضور نے فرمایا کہ رات کو میری بارگاہ میں خواب میں دودھ پیش کیا گیا اور میں نے اس کو اتنا سیر ہو کر پیا کہ اس کا اثر میرے ناخنوں سے نمودار ہونا شروع ہو گیا، اور اس کے بعد جو باقی ماندہ دودھ تھا وہ میں نے عمر بن خطاب کو دے دیا۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس خواب کی تعبیر علم ہے، یعنی کہ اللہ رب العزت نے مجھے جو علم عطا کیا تھا اس علم کا وافر حصہ میں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کر دیا۔ اسی علم کا فیضان ہے، اسی علم کی بدولت امام جلال الدین سیوطی بڑے محدث ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رائے کے مطابق، آپ کے ارادے کے مطابق قرآن میں 20 ایسی آیات ہیں جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے موافق ہیں، یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہتے اللہ رب العزت قرآن بنا کر اس کو نازل کر دیتا۔ اور امام ابن عساکر نے اس بات کی وضاحت کی، حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بات کو ذکر فرمایا کرتے تھے، آپ فرماتے ہیں کہ قرآن کا اکثر حصہ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے مطابق نازل ہوا ہے۔ کیسے رائے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب مکے سے مدینہ ہجرت فرمائی تو کافی عرصہ تک بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ ہم مقام ابراہیم کو اپنی جائے نماز نہ بنا لیں؟ جس جگہ مقام ابراہیم ہے اس جہت کو کیا ہم اسے اپنا کعبہ نہ بنا لیں، اس کو ہم اپنی جہت مصلی نہ بنا لیں؟ تو اللہ رب العزت نے فوراً قرآن کی آیت کا نزول کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اپنا چہرہ نماز میں ہی بیت المقدس سے ہٹا کر آپ قبلے کی طرف موڑ لیجئے۔ دوسرا واقعہ کب پیش ہوا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں سے، ازواج مطہرات سے ہر شخص ملا کرتا، ہر کوئی شخص ان کے پاس آتا جاتا، اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کے ازواج مطہرات ہیں، یہ نیک خاتون ہیں اس کائنات کی، چاہیے یہ کہ ان کے اوپر نقاب کا پردہ ہو، ان کے چہرے ڈھکے ہوئے ہوں۔ جب یہ بات عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی تو اللہ رب العزت نے قرآن بنا کر یہ نازل فرما دیا کہ اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنی ازواج مطہرات کو اور اپنی امت کی جمیع بیٹیوں کو یہ حکم دے دیں کہ جب باہر نکلیں تو اپنے منہ کے اوپر پردہ ڈال لیا کریں۔ یہ آیت حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے موافق نازل ہوئی، اس لیے امام جلال الدین سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کم و بیش 20 آیات ایسی ہیں کہ جو ارادہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرتے اللہ رب العزت ویسا ہی قرآن بنا کر نازل فرما دیتا۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کو کچھ یوں بھی بیان کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ہر امت میں کوئی نہ کوئی محدث ہوا کرتا ہے۔ اب محدث کی ڈیفینیشن دیکھیں، محدث کس کو کہتے ہیں؟ محدث وہ ہوتا ہے جس کے دل میں اللہ رب العزت مسائل کا الہام فرما دے، یہ الہام وحج کی قسم سے نہیں ہے، بلکہ جس طرح اولیاء کو الہام ہوتا ہے، جس طرح بزرگوں کو الہام ہوتا ہے، اس طرح فرمایا کہ اللہ رب العزت ہر امت میں کوئی نہ کوئی محدث پیدا فرماتا ہے۔ عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس امت کے محدث کون ہوں گے؟ حضور نے فرمایا کہ جو صفات میں عمر بن خطاب میں دیکھتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ اس امت کے محدث وہ کوئی اور نہیں بلکہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے، اور جمیع مسائل کا حل حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ سے ملا کرتا۔ اور آپ کی سب سے جامع شخصیت ہے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کو اللہ رب العزت نے ایسا بنایا کہ آپ میں تمام صفات کو جمع کر دیا گیا۔ آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح لوگوں کو تبلیغ بھی کرتے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح آپ سفروں میں جایا کرتے، آپ لوگوں کو جمع کر کے ان کو واضح نصیحت بھی کرتے، آپ مختلف لوگوں سے مل کر مشاورت کیا کرتے، آپ کے دور حکومت میں جو کام ہوئے وہ کسی اور دور حکومت میں نہ ہو سکے۔ آج ہم اپنے اندر دور فاروقی کا خواب سجائے بیٹھے ہیں،
آج ہم کہتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ، ہماری حکومت حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت جیسی ہونی چاہیے۔ آج ہم دور فاروقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خواب دیکھتے ہیں، لیکن ان مراحل سے گزرنا نہیں چاہتے جن مراحل سے گزر کر ہم دور فاروقی کو حاصل کر سکتے ہیں۔ آج ہم میں سے ہر ایک کی دل کی تمنا ہے کہ ہمارا معاشرہ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور جیسا ہونا چاہیے، لیکن آج ہم غیروں کے افکار کو اپنی تنظیم بنا لیتے ہیں، آج ہم غیروں کی افکار کے اوپر اپنے اپنے مسائل کو حل تلاش کرتے ہیں، جبکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ میں جلال اس قدر تھا کہ اس وقت کی سپر پاور سلطنت نے وہ آپ کا نام سن کر گھبرا جایا کرتی تھی، آپ کے نام سے لرزہ تاری ہو جایا کرتا تھا، اور آپ میں عاجزی کا مقام اتنا تھا کہ آپ بیواؤں کی مدد کیا کرتے تھے۔ آپ کا جلال اس قدر تھا کہ اگر کوئی روم کا سفیر آپ کی بارگاہ میں آئے اور لوگوں سے سوال کرے کہ عمر بن خطاب کدھر ہے، تمہارا امیر المومنین کدھر ہے، تو لوگ اشارہ کرے ایسے شخص کی طرف جو مٹی پر سو رہا ہو اور اس کے سرحانے اس کے سر کے نیچے وہ اینٹ موجود ہو۔ اس قدر جلال اور اس قدر آپ کو اللہ رب العزت نے مقام عطا کیا، اور آپ کی عاجزی کا مقام یہ ہے کہ آپ اپنے اونٹوں کو تیل بھی خود ملا کرتے تھے۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ہم اگر یہ سارا نسخہ معلوم کرنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ دور فاروقی ہمیں حاصل ہو جائے، تو پھر ہمیں قرآن کریم کی اس آیت کی طرف نظر کرنا ہوگی جس پر عمر بن خطاب بھی امر کیا کرتے تھے۔ آپ نے اللہ رب العزت قرآن میں فرماتا ہے، اگر تم سچے ہو، اگر تم امانت دار ہو، اگر تمہارے اندر منافقت موجود نہیں، اگر تمہارا اندر اور باہر ایک جیسا ہے، تم ایماندار ہو، تم پکے اور سچے مومن ہو، اللہ رب العزت فرماتے ہیں اگر یہ صفات تمہارے اندر موجود ہے تو تم ہمیشہ غالب رہو گے۔ اگر اس صفت کو تم نے اپنے اندر سے مفقود کر دیا، اس صفت کو تم نے اپنے اندر سے ختم کر دیا، تو پھر تم مغلوب کر دیے جاؤ گے، پھر تم غالب کبھی نہیں آ سکتے۔ اور اس کا برملا اظہار حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوتا ہے۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مقام پر جا کر رونا شروع ہوتے ہیں، آپ کے ساتھی آپ کے صاحب سوال کرتے ہیں، عمر بن خطاب آپ تو امیر الوقت ہیں، آپ تو امیر المومنین ہیں، آج آپ کی آنکھوں میں آنسو کس قدر ہیں، آج آپ رو کیوں رہے ہیں؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اے میرے صاحب سنو، یہی وہ مقام ہے جس مقام پر میرا باپ خطاب مجھے پانچ اونٹوں کو ایک لائن میں سیدھا کرنے کا حکم دیا کرتا تھا۔ میرا باپ خطاب مجھے کہتا، عمر ان اونٹوں کو ایک لائن میں سیدھا کر دو، میں ان اونٹوں کو لائن میں سیدھا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا تھا، آج دیکھو کہ 22.5 لاکھ مربع میل کی حکمرانی ہے، مجال ہے کو کوئی ادھر سے ادھر ہو جائے۔ عرض کی گئی، یہ کس وجہ سے ہوا؟ کہا، یا تو یہ قرآن پر عمل کر کرنے کی وجہ سے ہوا، یا مصطفیٰ کے فرمان کو اپنے دل میں سمونے کی وجہ سے ہوا۔ آج ہم دور فاروقی کا خواب دیکھتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ ویسا ہی ہو جائے، ویسا ہی عدل و انصاف کا پیکر بن جائے جیسا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا، تو پھر ہمیں غیروں کے افکار کو چھوڑنا ہوگا، پھر ہمیں غیروں کی سیاست کو چھوڑنا ہوگا، پھر ہمیں ضمیر فروشی سے باز آنا پڑے گا، پھر ہمیں رشوت اور زنا خوری سے باز آنا پڑے گا، پھر ہمیں ہر وہ کام کرنا پڑے گا جو حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور حکومت میں کیا۔ ویسے نہیں سلطنتیں قائم ہوتی، لوگ کہتے ہیں کہ پہلے لوگ سیدھے ہوں گے تو پھر سلطنت آئے گی، نہیں، پہلے سلطنت اسلام کی بنیاد پر قائم ہو جائے تو اس کے بعد لوگ خود بخود ٹھیک ہو جایا کرتے۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ شان حضرت اللہ رب العزت نے ان کو یہ عطا فرمائی ہے، اور آپ کا مقام اور آپ کا اہل بیت سے پیار کس قدر ہے، آپ اہل بیت کے ساتھ محبت اس انداز کے ساتھ کیا کرتے کہ آپ اہل بیت کو ہر معاملے میں ترجیح دیا کرتے، اپنے بیٹے کو پیچھے رکھتے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مال غنیمت تقسیم کرنے کا وقت آیا تو حضرت امام حسن کو سب سے پہلے بلایا، ان کو مال غنیمت پیش کیا گیا، پھر امام حسین کو بلایا،
उनको माल गनीमत पेश किया गया। फिर तीसरे नंबर पर अपने बेटे अब्दुल्ला बिन उमर को बुलाया, फिर उनको उनसे कम माल गनीमत पेश किया गया। उन्होंने सवाल किया अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि अब्बा जान, ये जो इमाम हसन और इमाम हुसैन है ये मुझसे सीनियर नहीं है। मैं उस वक़्त भी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मईयत में जिहाद किया करता था जब इमाम हसन और हुसैन वो मदीने की गलियों में खेला करते थे, मैं इनसे ज़्यादा सीनियर हूँ। आपने उनको ज़्यादा माल गनीमत पेश किया, मुझे कम क्यों दिया? ये एतराज़ कर दिया। अब अहले बैत के साथ मोहब्बत का मकाम देखिए, इसे इमाम इब्ने असाकर ने तरीके मदीना और दमश्क में जिक्र किया। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला फरमाने लगे कि अब्दुल्ला बिन उमर बात सुनो, जलाल में आ गए। फरमाया कि तुम खुद को उनके साथ कंपेयर करते हो। फरमाया कि जाओ उनके बाप जैसा कोई बाप लेकर आओ, जाओ उनकी माँ जैसी कोई माँ लेकर आओ, जाओ उनके नाना जैसा कोई नाना लेकर आओ, जाओ उनकी नानी जैसी कोई नानी लेकर आओ। खुदा की इज्जत की कसम, अगर तुम कयामत तक भी ऐसे रिश्ते तलाश करोगे तुम्हें ऐसे रिश्ते नहीं मिलेंगे। क्यों? इनके बाप अलीउल मुर्तजा है, इनकी माँ सय्यदा तजीबा ताहिरा फातिमतुज़्ज़हरा है, इनके नाना खुद मोहम्मदुर रसूलुल्लाह है, इनकी नानी सय्यदा खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। फरमाया कि अब्दुल्ला बिन उमर अपने आप को इनके साथ मवाजना न कर, इनके साथ कंपेयर न कर, खुदा की इज्जत की कसम तू इनके मुकाबल कभी नहीं हो सकता। ये अहले बैत के साथ हजरत उमर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु की मोहब्बत का आलम है। आज हमें हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु के मकाम को समझने की और जो कुछ उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में किया उस पर चलने की आज ज़रूरत है। अगर आज हम चाहते हैं कि हम दौरे फ़ारूकी जैसा दौर पा लें तो फिर हमें सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु की सीरत को पढ़ना होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।